Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alameen. Wa salatu wa salam ala ashrafil anbiya'i wal mursaleen. Wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Ya ayyuhal ladhina amanu attaqullaha haqqa tuqatih. ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا إني بما تعملون عليم. لائق احترام صدر اجلاس، اسٹیج پر اور سامعین میں بیٹھے ہوئے محترم اور موقر علماء کرام، میرے اپنے بزرگوں، نوجوان بھائیوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، ہم اور آپ یہ بات بخوبی جانتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے اس دنیا میں مجھ کو اور آپ کو اپنی بندگی کے لیے پیدا فرمایا ہے. ہماری زندگی ایک بامقصد زندگی ہے، اور مقصد بھی بڑا عظیم مقصد ہے، بڑا پاکیزہ مقصد ہے. ہم اس دنیا میں آئے ہیں، اس دنیا کے اندر اللہ تعالیٰ نے خیر بھی رکھا ہے، شر بھی رکھا ہے، لیکن اللہ نے مجھ کو اور آپ کو یہ ہدایت دی ہے کہ اس خیر اور شر کی دنیا کے اندر جیتے ہوئے آخرت کے شر جہنم سے بچ کر اس کے خیر جنت میں جانا چاہتے ہو تو پھر اس دنیا کے اندر بھی یہی معمول ہونا چاہیے کہ یہاں کے شر سے تمہاری دوری ہونی چاہیے اور یہاں کے خیر میں تمہارا حصہ ہمیشہ ہونا چاہیے. رب کی بندگی، اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت، یہ میری اور آپ کی زندگی ہے، زندگی کا مقصد ہے. میری اور آپ کی زندگی میں ہم اور آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کی نظر میں کامیاب اور کامران ہونا چاہتے ہیں تو پھر میری اور آپ کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم اس دنیا میں جئیں لیکن اس دنیا کے ہو کر نہ رہیں، اس دنیا کو استعمال کریں، اسے برتنے کا سلیقہ جانیں لیکن اس دنیا کی غلامی نہ کریں. یہ دنیا میرے اور آپ کے ہاتھ میں ہو لیکن یہ دنیا میرے اور آپ کے دل میں جگہ نہ بنا سکے. ہم اور آپ اس دنیا کو اپنی کھیتی بنائیں جس کا پھل ہمیں آخرت میں لینا ہے. اس دنیا میں ہم اور آپ اس خیال کے ساتھ جئیں کہ یہاں اور یہاں کی ساری چیزیں ایک وقتی سرمایہ، ایک وقتی ساز و سامان ہے، حقیقی سرمایہ تو وہ آخرت میں ملنے والی جنت ہے اور جنت کی نعمتیں ہیں. اس دنیا کے اندر جیتے ہوئے اس بات کا ہمیشہ خیال رکھیں کہ یہ دنیا بڑی میٹھی ہے، بڑی رنگین ہے، چکھنے والے کے لیے بڑی مزیدار ہے، لیکن یہ دنیا جتنی بھی مزیدار ہو آخرت کے مزے کے مقابلے میں بڑی پھیکی ہے. آخرت میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے جو انعام و اکرام مجھ کو اور آپ کو ملنے والے ہیں ان کے مقابلے میں اس دنیا کا ہر رنگ بڑا پھیکا ہے اور دنیا کی ہر چیز بے رنگ ہے. بھائیو، آج آپ کے سامنے جو عنوان مجھے واضح کرنا ہے یا جس عنوان پر گفتگو کرنی ہے وہ ہے کسب حلال، یعنی حلال کمائی. اسلامی شریعت مجھ کو اور آپ کو یہ بات بتلاتی اور سمجھاتی ہے
کہ دیکھو تمہیں اللہ نے آخرت کے لیے پیدا کیا ہے, اس دنیا میں پیدا تو کیا اس دنیا میں لیکن آخرت کے لیے پیدا کیا ہے, لیکن اس آخرت کو کمانے کے لیے تمہیں اس دنیا میں جینا پڑے گا, اور اس وقت تک جینا پڑے گا جب تک رب کی مرضی ہوگی. تم اپنی مرضی سے یہاں آئے نہیں ہو, تم اپنی مرضی سے یہاں سے جا بھی نہیں سکتے ہو. اس لیے رب جب تک یہاں موقع دیتا ہے اس زندگی کو جینے کا ایک حوصلہ اپنی زندگی میں رکھو, اور اس زندگی کو جینے کا ایک سلیقہ اپنی زندگی میں سیکھنے کی کوشش کرو. رب ذوالجلال اس دنیا کی حقیقت بتاتے ہوئے ایک بڑی بات یہ بھی بتلاتا ہے کہ اس دنیا میں جینے کے لیے انسان کو مال کی ضرورت ہوتی ہے. بغیر مال کے انسانی زندگی آگے نہیں بڑھا کرتی. وقتی طور پر اکا دکا مسائل تعلقات کی بنیاد پر, محبت کے جذبے کی بنیاد پر, خیر خواہی کی جذبے کی بنیاد پر, رحم و کرم کے جذبے کی بنیاد پہ شاید اکا دکا مسائل حل ہو جائیں, لیکن ساری زندگی ایک آدمی بغیر مال کے زندگی نکال لے ایسا ممکن نہیں. مال انسان کی ضرورت ہے. اس مال کو کمانا, اس مال کو زندگی کے اندر اہمیت دینا اسلامی شریعت اس سے آپ کو منع نہیں کرتی. خود قرآن میں اللہ نے فرمایا وَلَا تُؤْتُوا السُّفَهَاءَ أَمْوَالَكُمُ الَّتِي جَعَلَ اللَّهُ لَكُمْ قِيَامًا. مال کو اللہ تبارک و تعالی نے تمہاری زندگی کے قائم و دائم رہنے کا وسیلہ اور ذریعہ اللہ تعالی نے بنایا. مال کے بغیر تمہارے معاملات آگے نہیں بڑھتے, مال کے بغیر تمہیں پیٹ کو نوالا نصیب نہیں ہوتا, مال کے بغیر تمہارے روز مرہ کے معمولات اپنی تکمیل کو نہیں پہنچ پاتے. مال تمہاری ضرورت ہے, لیکن اسلام یہ بات بھی بتاتا ہے کہ مال اگر تمہاری ضرورت ہے تو ساتھ میں یہ بھی سمجھ لو کہ مال تمہاری ضرورت ہے لیکن اس ضرورت کو پورا کرنے کے سلسلے میں بھی اسلامی شریعت تمہیں کچھ ضابطے دیتی ہے. سب سے بنیادی ضابطہ اس سلسلے میں اسلامی شریعت یہ دیتی ہے کہ لوگوں مال کے سلسلے میں یہ ضابطہ یاد رکھو کہ اس دنیا کے اندر مال کما کر لینا, مال محنت کر کے لینا اور مال حلال طریقے سے کمانا یہ بہت بڑا کمال ہے اور یہ تمہاری بہت بڑی ذمہ داری ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اِنَّا طِيَبَ مَا أَكَلْتُم مِّن كَسَبِكُمْ, سب سے پاکیزہ رزق جو تم کھاتے ہو وہ تمہاری اپنے ہاتھ کی کمائی ہے, تمہارے ہاتھ کا کمایا ہوا رزق تمہارا سب سے پاکیزہ اور عمدہ رزق ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح بخاری کی ایک دوسری روایت میں فرمایا مَا أَكَلَ ابن آدم, آدم کے بیٹے نے اپنی محنت کی کمائی سے بہتر لقمہ نہیں کھایا ہے. بھائیو اس زندگی کے اندر اسلامی شریعت مجھ کو اور آپ کو یہ بات بتاتی ہے کہ زندگی چلنے کے لیے مال ضروری ہے, لیکن جو مال مجھ کو اور آپ کو اپنی ضرورتوں کو پورا کرنے کے لیے کمانا ہے اسلام کہتا ہے کہ تمہیں یہ حلال طریقے سے کمانا چاہیے اور حلال مال ہی کمانا چاہیے. حرام رزق, حرام کمائی یا حرام طریقے سے کمائی ہوئی کمائی سے تمہارا کسی بھی قسم کا واسطہ نہیں ہونا چاہیے. میرے بھائیو آج میری اور آپ کی زندگی کی ایک بہت بڑی سچائی ہے کہ اس کا احساس کہ ہمیں مال کی ضرورت ہے, اس سماج کے بڑے تو بڑے, نوجوان تو نوجوان, بسا اوقات نو عمر لڑکوں کو تک آج یہ ہو جاتا ہے کہ مال ہماری زندگی کی ضرورت ہے, مال سے ضرورتیں پوری ہوتی ہیں, مال سے دنیا کا عیش و آرام آتا ہے, مال سے زندگی کی آسانیاں میسر آتی ہیں, مال ہماری ضرورتوں کو پورا کرنے کے لیے ضروری ہے, یہ بات سب جانتے ہیں. لیکن مسلمان ہونے کی حیثیت سے دوسری جو ضروری بات جاننی چاہیے, اس کے جاننے والے یا پھر جاننے کے بعد ماننے والے یا جان کر مان کر اپنی زندگی میں اس کو اپنانے والے انگلیوں پہ گنے جا سکتے ہیں, اور وہ بات یہ ہے کہ اسلام کہتا ہے کہ تمہاری ضرورتوں کو پورا کرنے کا انتظام اللہ تعالیٰ نے تمہاری حلال کمائی کے اندر پورا پورا کر دیا ہے. تمہیں اللہ تعالیٰ نے اس دنیا کے اندر مال حرام سے بے نیاز کیا ہے. رب ذوالجلال نے تمہاری زندگی کے لیے جتنے مال کی ضرورت تھی, جتنا کمانا ضروری تھا, اسلامی شریعت نے ان تمام راستوں کو کھلا رکھا ہے, جائز قرار دیا ہے جہاں سے جائز لقمہ تمہارے منہ تک پہنچ سکتا ہے. تمہاری اپنی تجارتیں ہوں, تمہارے اپنے لین دین کے معاملات ہوں, یا تمہاری اپنی وراثت میں آنے والی دولت ہو, یا تمہارے اپنے تحفے تحائف کے تبادلے کی شکل میں ملنے والی ہو, یا کسی بھی اور راستے سے, رب نے حلال اور حرام کا فرق واضح کیا ہے.
الحلال بین والحرام بین، رب نے حلال کو بھی واضح کیا، حرام کو بھی واضح کیا، اور اس کے بعد حکم دیا کہ یا ایہا الرسل کلوا من الطیبات وعملوا صالحا، اے رسولو تم اللہ تبارک و تعالیٰ کے دیے ہوئے مال میں سے پاکیزہ مال کھاؤ، کلوا من الطیبات پاکیزہ چیزیں کھاؤ، یہ حکم اللہ تبارک و تعالیٰ نے رسولوں کو دیا، اللہ تعالیٰ نے یہی حکم مومنوں کو دیا، کہا یا ایہا الذین آمنوا کلوا من طیبات ما رزقناکم، اے ایمان والو جو رزق ہم نے تمہیں دیا ہے اس میں سے پاکیزہ رزق کھایا کرو، اور یہی حکم اللہ تبارک و تعالیٰ نے عام انسانوں کو بھی دیا، یا ایہا الناس کلوا مما فی الارض حلالا طیبا، اے لوگو زمین میں جو کچھ ہے اس میں سے پاکیزہ اور حلال رزق کھایا کرو۔ بھائیو اسلامی شریعت مجھ کو اور آپ کو یہ پیغام بڑے واضح الفاظ میں دیتی ہے کہ رب نے ہمارے اور آپ کے لیے حلال رزق اور حرام رزق کا فرق رکھا ہے، اور یہ بتا دیا ہے کہ حلال تمہاری ضرورت ہے اور تمہاری ضرورتوں کو پورا کرنے کے لیے کافی ہے، اس لیے حلال کی تلاش میں زندگی گزارو، حلال کی جستجو میں اپنی محنت لگاؤ، حلال ہی سے اپنی روزی روٹی پورا کرنے یا اپنی دوسری ضرورتوں کو پورا کرنے کا انتظام کرو۔ حرام اور ناجائز لقمہ، یا حرام اور ناجائز کمائی، یا حرام اور ناجائز طریقے سے کمائی ہوئی کمائی کی طرف تمہاری نظر جانی بھی نہیں چاہیے۔ لیکن سبحان اللہ یہ شیطان کا کتنا بڑا فتنہ ہے، شیطان کا کتنا بڑا فتنہ ہے کہ لوگوں کو مال کی ضرورت کو لوگوں کی نظر میں ضرورت سے آگے بڑھا کر مال کا غلام بنا دیا، مال کا عبادت کرنے والا بنا دیا، مال کی پوجا کرنے والا بنا دیا۔ آج لوگوں کا دین و مذہب مال ہے، لوگ رشتہ داری نہیں جانتے، لوگ حلال و حرام نہیں جانتے، لوگ اپنا خیر و شر نہیں جانتے، اور میں کہوں تو آپ تعجب نہ کریں جن بچوں کے لیے کمانے کا دعویٰ کرتا ہے ان بچوں کے بھلے برے کا نہیں سوچتا، لیکن آدمی صرف چاہتا یہ ہے مال مال مال، زندگی مال ہی مال کے اطراف گھومتی رہ گئی، لیکن اسے اس کی تمیز کبھی نہیں رہی کہ جو مال میرے پاس آ رہا ہے اگر وہ حلال کا ہوگا تو خیر لائے گا، اگر وہ حرام کا ہوگا تو شر لائے گا، یہ تمیز اس نے فراموش کر دی ہے۔ میرے بھائیوں آپ ایک بہت بڑی سچائی یہ بھی جان لیں کہ رب ذوالجلال نے یہ حلال و حرام کی جو تقسیم کی ہے، ہر میدان میں اللہ تعالیٰ نے کچھ چیزیں حرام قرار دی ہیں، بہت ساری چیزوں کو حلال قرار دیا ہے۔ العلم نے ایک بڑے لطیف سا نقطہ نقل کیا، ذکر کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حرام جو کیا ہے ہمیشہ محدود چیزوں کو حرام کیا ہے، ان کے مقابلے میں حلال کو اللہ تعالیٰ نے بہت زیادہ پھیلا کے رکھا ہے، حلال چیزوں کی فہرست بہت طویل ہے، حرام چیزوں کی فہرست بہت محدود ہے۔ لیکن قربان جائیے اتنی واضح شریعت ہمارے سامنے ہے، اتنی واضح شریعت ہمارے سامنے ہے اور اہل علم اس کی وضاحت کرتے بھی رہتے ہیں، لیکن سبحان اللہ شیطان کتنا عیار ہے، کتنا مکار ہے، اور ہم شیطان کی طرف سے کتنے آسان شکار ہیں کہ ہمیں حرام کی وہ مختصر فہرست تھی ہمیشہ للچاتی ہے، ہمیشہ ہمیں دعوت دیتی ہے، ہمیشہ اپنی طرف کھینچتی ہے، اپنی طرف مائل کرتی ہے، اور حلال کی جو طویل فہرست ہے اس میں ہمیں اپنی ضرورتیں پوری ہوتی ہوئی دکھائی نہیں دیتی۔ میرے بھائیوں ایک بات یاد رکھو، ہماری اور آپ کی زندگی میں اگر ہم یہ طے کر لیں کہ ہم حلال ہی پر جیئیں گے، یقین مانے رب ذوالجلال نے اس کائنات کے اندر حلال کا دروازہ اتنا زیادہ وسیع کر کے رکھا ہے کہ زندگی آپ کی ادھوری رہ جائے گی، حلال راستوں سے کماتے کماتے آپ تھک جائیں گے۔ لیکن یہ کیا ماجرا ہے کہ شیطان ہم اور آپ کو دھوکے میں مبتلا رکھتا ہے اور ہم حلال کے بجائے حرام لقمے کی طرف جانے میں دلچسپی رکھتے۔ میرے بھائیو ایک بات یاد رکھنا، اسلامی شریعت مجھ کو اور آپ کو ایک بات بتلاتی ہے کہ ایک آدمی اگر جائز اور حلال راستے سے مال کماتا ہے حلال اور جائز راستے سے، یہ مال دنیا کمانا نہیں ہے، اللہ تعالیٰ کی نظر میں یہ حلال روزی ایک جہاد ہے، رزق حلال کے لیے کوشش کرنا ایک جہاد ہے، ایک مجاہدہ ہے۔ سبحان اللہ معجم کبیر وغیرہ کی ایک روایت ہے، حضرت کعب ابن اجرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ صحابہ کی ایک جماعت موجود تھی، ان صحابہ نے ایک نوجوان کو دیکھا، بڑا صحت مند، بڑا تنو مند، بڑا طاقتور نوجوان ہے، اور وہ نوجوان گزرتا جا رہا ہے، صحابہ نے اس کے جسمانی ساخت کو دیکھ کر، اس کی بازوؤں کی طاقت کو دیکھ کر، اس کے قد کاٹ کو دیکھ کر صحابہ نے کہا ماشاءاللہ کیا زوردار قسم کا نوجوان ہے، اور دوسری بات صحابہ نے کہی کیا ہی اچھا ہوتا کہ یہ نوجوان اللہ کی راہ میں جہاد کے لیے نکلتا، فی سبیل اللہ اللہ کی راہ میں نکلتا، کیا ہی اچھی بات ہوتی۔
پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نوجوان کو بھی دیکھا, صحابہ کی بات بھی سنی, پھر اللہ کے نبی نے کہا کہ سنو, اگر یہ نوجوان اس لیے نکلا ہے کہ جا کر محنت کر کے کمائے اور کما کر لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلانے سے اپنے آپ کو روک لے, اپنے لیے روزی روٹی کمانے کے لیے گیا ہے, تو اس کا روزی روٹی کمانے کے لیے نکلنا بھی اللہ کی راہ میں نکلنا ہے. اور اگر یہ نوجوان اس لیے گیا ہے کہ وہ جا کر روزی روٹی کمائے اور اس روزی روٹی کے ذریعے اپنے ماں باپ کو نوالا فراہم کر سکے, اس کا یہ نکلنا اللہ کی راہ میں نکلنا ہے, فی سبیل اللہ نکلنا ہے. اور اگر یہ نوجوان اس لیے نکلا ہے کہ مال و دولت کما کر فخر کر سکے, دنیا کے سامنے شان جتلا سکے, دنیا کے سامنے اپنا روب و دبدبا قائم کر سکے, اللہ کے نبی نے کہا تب پھر یہ آدمی شیطان کے راستے میں نکل رہا ہے. میرے بھائیو, اس حدیث نے یہ مسئلہ بڑے واضح الفاظ میں صاف کر دیا کہ رزق حلال صرف ہماری ضرورت ہی نہیں ہے, رزق حلال اسلامی شریعت کی نظر میں اس کی راہ میں کوشش کرنا یہ اللہ کے راہ میں جہاد کا ایک درجہ ہے, یہ جہاد کی ایک شکل ہے. اور آج کے دور میں بہت سارے لوگ یہ کہتے ہیں, بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ آج کے زمانے میں سود اتنا عام ہے, جھوٹ اتنا عام ہے, دھوکہ اتنا عام ہے, اور بہت سارے غلط طریقے اتنے عام ہیں کہ رزق حلال کمانا مشکل ہے. بھائیو, جس زمانے میں جینا مشکل ہوتا ہے اس زمانے میں جی کر دکھانا ہی اصل جوان مردی ہوا کرتی ہے. آپ ایک مسلمان ہیں, آپ اگر ٹھان لے کہ ناجائز راستے سے میرے پیٹ میں لقمہ نہیں جائے گا, رب ذوالجلال کی مدد شامل حال رہے گی, یقین مانے آپ اپنے آپ کو بچا لے جائیں گے, حرام لقمے سے اپنے آپ کو پاکیزہ رکھیں گے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَمَن يَسْتَعِفْ يُعِفَّهُ اللَّهُ, جو بندہ پاک دامن رہنا چاہتا ہے اپنے دامن کو کسی بھی قسم کی اس گند سے آلود ہونے سے بچائے رکھنا چاہتا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ اسے بچائے رکھتے ہیں. یہ رب ذوالجلال کی ضمانت ہے. ہم اور آپ اگر طے کر لیں کہ ہمیں رزق حلال چاہیے, حرام رزق کی طرف ہم نہیں جائیں گے, یقین مانے اللہ تبارک و تعالیٰ کی مدد آپ کے اور میرے ساتھ ساتھ چلے گی. میرے بھائیوں, آج آپ کے سامنے یہ پہلو بھی ذکر کرنا چاہوں گا کہ ہم اور آپ عام طور پر یہ سمجھتے ہیں کہ رزق حلال اگر ہم نے نہیں کمایا, کبھی تھوڑا سا حرام لے لیا, تھوڑا سا حرام شامل ہو گیا تو کیا ہو جائے گا؟ بھائیو, سب سے پہلے تو گناہ ہوگا. سب سے پہلی بات تو یہ کہ گناہ ہوگا, اور گناہ چاہے چھوٹا ہو کہ بڑا, گناہ کو چھوٹا سمجھنا یہ منافق کی نشانی ہے. آپ کی نظر میں گناہ گناہوں کی آپس میں تقسیم کے اعتبار سے بڑے اور چھوٹے گناہ کیے, کبائر اور صغائر کی تقسیم شریعت میں موجود ہے, لیکن کسی بھی گناہ کو کرتے ہوئے آپ کا دل یہ سمجھنے لگے کہ یہ گناہ تو معمولی ہے, یہ غلطی تو چھوٹی ہے, یہ گناہ تو آسان ہے, میں معافی مانگ لوں گا, میں توبہ کر لوں گا, اس جذبے کے تحت اگر کوئی آدمی گناہ کرتا ہے, گناہ کو معمولی سمجھنا یہ نفاق کی علامت ہے, یہ نفاق کی علامت ہے. دوسرے الفاظ میں یوں کہیے, حرام و حلال کی تمیز کے بغیر جینے کا فیصلہ کرنے والا, حرام و حلال کا لحاظ کیے بغیر جینے والا انسان نہ صرف یہ کہ ایک گناہ کرتا ہے, اللہ حفاظت فرمائے ہم سب کی کہ اپنے آپ پر نفاق کا ایک دروازہ گویا وہ کھول لیتا ہے. یہ پہلی بات. لیکن میرے بھائیو, ایک بات آج آپ کے سامنے یہ بھی رکھ دوں, یاد رکھو کہ اس حرام لقمے کا معاملہ یا پھر جو ہے ناجائز لقمے کا معاملہ صرف گناہ کا معاملہ نہیں, حرام لقمہ اگر آپ کے اور میرے پیٹ میں جائے گا لازمی طور پر اس کے بہت سارے غلط اثرات مجھ پر اور آپ پر مرتب ہوں گے. آپ پر اور مجھ پر حرام لقمے کا اثر ہوگا, حرام لقمہ آپ کے اور میرے بدن پر اثر انداز ہوگا, آپ کے میرے اخلاق پر اثر انداز ہوگا, آپ کے میرے دین پر اثر انداز ہوگا. وہ حرام لقمہ جو پیٹ میں گیا, ایک لقمے سے شاید میری اور آپ کی بھوک نہ مٹے, لیکن وہ ایک لقمہ میرے اور آپ کے دین کو, میرے اور آپ کے اخلاق کو, میرے اور آپ کے اعمال کو برباد کرنے یا ان پہ اثر انداز ہونے کے لیے کافی ہو سکتا ہے. سبحان اللہ, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالی نے یہی بات سمجھائی. اللہ کے نبی نے فرمایا ما نبت من سحت فالنار اولى بها, ما نبت من سحت فالنار اولى بها, جو جسم حرام لقمے سے پروان چڑھتا ہے وہ جسم پھر جہنم ہی کے لائق رہ جاتا ہے. جو جسم حرام لقمے سے پروان چڑھتا ہے وہ جسم پھر حرام لقمے کے قابل ہی رہ جاتا ہے. اہل علم نے اس حدیث کی شرح کرتے ہوئے لکھا, اللہ کے نبی نے یہ جو کہا فالنار اولى بها کہ آگ ہی اس کے زیادہ لائق ہے, اس کا کیا مطلب ہے؟ کہا حرام لقمہ اگر پیٹ میں جائے گا, اس حرام لقمے سے بننے والے جسم اور اس حرام لقمے سے ملنے والی طاقت سے بندے کو کبھی نیکی کی توفیق نہیں ملے گی.
حرام لقمے سے جو طاقت آپ کے بدن میں آئے گی, آپ کے جسم کا کوئی حصہ بنے گا وہ لقمہ جا کر, تو وہ حصہ یا وہ طاقت پھر آپ کو نیکی میں معاون اور مددگار نہیں ہوگی بلکہ نیکیوں سے روکنے والی بن جائے گی. نتیجہ کیا ہوگا؟ نتیجہ یہ ہوگا کہ حرام لقمے کی وجہ سے بدعملی کرے گا, بے عملی کا شکار ہوگا, اور قیامت کے دن آئے گا تو پتا چلے گا اس کے لقمے نے اسے اعمال سے ایسے دور کیا کہ آج وہ جہنم ہی کے لائق رہ گیا. یا اگر جسم بن گیا ہے حرام لقمے سے کھا پی کر, اہل علم نے لکھا اب دو ہی صورتیں باقی رہ جاتی ہیں, رب اگر کرم کرے اس کی دوسری کسی نیکی کو دیکھ کر اور اسے پاک کر دے تو پاک کر کے اللہ تعالیٰ اسے جنت میں بھیجیں, اس کے جسم کو پاک کر کے اللہ تعالیٰ جنت میں بھیجیں, یا پھر دوسری صورت یہی رہ جاتی ہے کہ اس جسم کو آگ میں جھونک دیا جائے اور آگ اسے جلائے, آگ اسے تپائے, آگ اسے پگھلائے, آگ اس کے اس حصے کو جلا کے ختم کر دے جو حرام لقمے سے پنپ کر بڑا ہوا ہے, اور جب وہ سب ختم ہوگا تب جا کر اللہ تبارک و تعالی جنت میں اسے داخل کریں گے. کیوں؟ اس لیے کہ جنت پاکیزہ مقام ہے, حرام لقمے سے بڑا ہوا ناپاک جسم جنت میں نہیں جا سکتا ہے, حرام لقمے سے بنا ہوا ناپاک جسم جنت میں نہیں جا سکتا ہے. سبحان اللہ, حرام لقمے کے انہی غلط اثرات کو دیکھیے, انہی غلط اثرات کو دیکھیے کہ قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالی نے ایک سے زائد مقام پر حرام لقمے کے اثرات کو واضح کیا. اللہ نے فرمایا یا ایھا الرسل کلوا من الطیبات واعملوا صالحا, کہا تم اے رسولو پاکیزہ رزق کھاؤ اور عمل صالح کرو, عمل نیک کرو, رزق پاکیزہ کھاؤ عمل نیک کرو. اہل علم نے لکھا اس آیت میں یہ ربط ہے کہ رزق حلال ہوگا عمل صالح کی توفیق ملے گی, رزق حرام ہوگا عمل صالح کی توفیق نہیں ملے گی, بلکہ غلط کام غلط کاریوں کی طرف ہی انسان جائے گا. انسان کے عمل سے اس کے لقمے کا, اس کی غذا کا بڑا گہرا تعلق ہے. اللہ تعالیٰ نے یہی بات قرآن کی دوسری آیت میں بھی بیان فرمائی, کہا یا ایھا الناس لوگو کلوا مما فی الارض حلالا طیبا, زمین میں جو کچھ ہم نے رکھا ہے اس میں سے حلال اور پاکیزہ کھاؤ. ولا تتبعوا خطوات الشیطان, شیطان کے نقش قدم پر نہ چلو. اہل علم نے یہاں بھی لکھا کہ آدمی حلال کھائے گا شیطان کے مکر سے بچایا جائے گا, رزق حرام پیٹ میں جائے گا وہ رزق حرام اسے شیطان کے نقش قدم پر ہی چلائے گا. میرے بھائیو, ایسا کتنا ہوتا ہے کہ ہم بہت کوشش کرتے ہیں, جانتے ہیں راستہ شیطان کا ہے, جانتے ہیں یہ نافرمانی ہے, جانتے ہیں یہ گناہ ہے اور بچنا چاہتے بھی ہیں لیکن بچ نہیں پاتے, گناہ پہ گناہ ہوتے جاتے ہیں, جانتے بوجھتے گناہ کرتے ہیں. کبھی کبھار انسان اگر ہوش مند ہو اپنے آپ سے پوچھتا ہے کہ آخر میں کیسے اتنا کمزور پڑ جاتا ہوں, کیسے اپنے نفس کے سامنے کمزور ہو جاتا ہوں, کیسے اپنے شیطان کے سامنے کمزور ہو جاتا ہوں. اسلامی شریعت بتاتی ہے کہ اسباب کئی ہو سکتے ہیں, ان میں سے ایک سبب یہ بھی ہو سکتا ہے کہ تم دیکھ لو تمہارے اپنے زندگی کے اندر جو لقمہ تم کھاتے ہو وہ حلال ہے کہ حرام ہے. اگر لقمہ حرام کا ہے تو عمل صالح کی توفیق کی امید تو رکھ سکتے ہو لیکن ضروری نہیں کہ تمہیں توفیق مل جائے اور ضروری نہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں توفیق عطا کر دے. میرے بھائیو, اسلامی شریعت مجھ کو اور آپ کو یہ بات بڑی وضاحت کے ساتھ بیان کرتی ہے, بتلاتی ہے کہ ایک آدمی اگر حرام لقمہ کھاتا ہے اسے طرح طرح کے نقصانات سے دوچار ہونا پڑتا ہے. ایک نقصان صحیح مسلم کی ایک روایت میں اللہ تبارک اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا, اللہ کے نبی نے فرمایا, حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما راوی ہیں, اللہ کے نبی نے فرمایا ان اللہ طیب لا يقبل الا طیبا. کہا لوگوں سنو, اللہ تبارک و تعالیٰ طیب ہیں, اللہ تعالیٰ پاک ہیں, لا يقبل الا طیبا, اللہ تبارک و تعالیٰ پاکیزہ مال ہی قبول کرتے ہیں, پاکیزہ مال ہی قبول کرتے ہیں. بھائیو, میں آپ کے سامنے یہاں رک کر ایک بڑی اہم بات بتانا چاہتا ہوں. بہت سارے لوگوں کا یہ تصور ہے, جیسے آپ جانتے ہیں جن شہروں کے اندر غنڈہ گردی کا رواج ہے, جن شہروں کے اندر روب و داب اپنا روب و دبدبا قائم کر کے جینے کا رواج ہے, آدمی کیا کرتا ہے, 10 لوگوں سے لوٹتا ہے, 10 لوگوں پہ ظلم کرتا ہے, 10 لوگوں پہ زور آور بنتا ہے اور اس کے بعد ان سے لیا ہوا مال غریبوں میں تقسیم کرتا ہے. اور لوگ ایسے لوگوں کو مسیحا سمجھتے ہیں, لوگ ایسے لوگوں کو مسیحا سمجھتے ہیں, اور لوگ جب ان کو بار بار مسیحا کہتے ہیں خود انہیں بھی یہ غلط فہمی ہونے لگتی ہے کہ ہم بھی بہت اچھا کام کر رہے ہیں, اور کہتے ہیں ہم لوٹ رہے ہیں کس کے پاس سے,
فلاں کے پاس سے جو لوگوں کا مال لوٹ کے رکھا ہے, فلاں کے پاس سے جو لوگوں پہ ظلم و زبردستی کر کے رکھا ہے. یاد رکھو اسلامی شریعت کہتی ہے ان اللہ طیب لا یقبل الا طیبا, اللہ تعالیٰ پاک ہیں, تم ناجائز طریقے سے کمائے ہو, ایسے کمائے ہوئے مال کو تم چاہے پورے سماج پر لوٹا دو, سارے سماج کو مالا مال کر دو, یہ سماج چاہے تمہیں اچھا سمجھ لے, لیکن اسلامی شریعت کہتی ہے حرام طریقے سے کمائے ہوئے مال کو حلال جگہ پہ خرچ کر کے یہ تصور کر لو کہ پاک ہو جائے گا تو پاک نہیں ہوگا, تم نے جہاں سے کمایا ہے اس کا حساب دینا پڑے گا. لا تزول قدم ابن آدم حتی یسأل عن خمس, ابن آدم کے قدم اس وقت تک ہٹ نہیں سکتے جب تک پانچ چیزوں کا جواب نہیں لے لیتا, اور ان میں سے ایک سوال یہ بھی ہوگا وعمالہ من اين اکتسب, اس سے پوچھا جائے گا کہ مال تو نے کہاں سے کمایا ہے. یاد رکھنا چوری حرام ہے, ڈاکہ زنی حرام ہے, ظلم و زبردستی سے پیسہ لینا حرام ہے, ایک شریف آدمی کے پاس سے بھی لینا حرام ہے, اور ایک چور کے پاس سے بھی چرانا حرام ہے اسلام کی نظر میں. اس لیے میرے بھائیو اس سوچ کو بدل کر محنت اور مزدوری کی روزی روٹی کھانے کی فکر کرو. اور کچھ اور لوگ ہیں وہ لوگوں کے اندر تجارت کے اندر دھوکہ دڑی, جھوٹا وعدہ, جھوٹ, لوگوں کے اوپر خامخواہ کا ظلم, زبردستی, طرح طریقے سے طرح طرح سے مال کما لیتے ہیں, اور سال میں ایک مرتبہ حج پہ چلے جاتے ہیں یا عمرے پہ چلے جاتے ہیں, سمجھتے ہیں حج و عمرہ ان کی کمائی کو پاک کر دے گا. یاد رکھنا تمہارا حج و عمرہ بھی اللہ تبارک و تعالی اگر اسی ناجائز مال سے ہوتا ہے, اللہ کے نبی نے فرمایا لا يقبل الا طیبا, اللہ تعالی پاکیزہ مال ہی سے قبول کرتے ہیں, تمہارا حج و عمرہ بھی قبول نہیں ہوگا. اور وہی یہ بھی یاد رکھنا حج و عمرہ میں جا کے معافی مانگ لینے سے تم تصور کرو کہ لوگوں کی طرف سے ناحق لیا گیا مال وہ اللہ تبارک و تعالی معاف کر دیں گے, وہ لوگوں کا حق ہے, لوگ جب تک معاف نہ کریں تمہارے لیے وہ مال حلال اور ناجائز نہیں ہوگا. میرے بھائیو حرام مال کا یہ نقصان ہے کہ یہ مال اکثر و بیشتر انسان کو دھوکے میں بھی رکھتا ہے کہ تم کمائے غلط ہو لیکن اچھے کام کر رہے ہو تو شاید یہ اچھائیاں ان کا کفارہ بن جائیں گی. نہیں, اسلام کہتا ہے ان اللہ طیب لا يقبل الا طیبا, اللہ تعالیٰ پاک ہیں, پاکیزہ مال ہی قبول کیا کرتے ہیں. حاضرین گرامی اس مال کا ایک بڑا نقصان یہ بھی ہے, مال حرام کا ایک بڑا نقصان یہ ہے کہ یہ مال آدمی کے دل کو سخت کر دیتا ہے. آپ ناجائز طریقے سے مال کمائیں, اسی مال کے بنائے ہوئے بنگلے میں رہیں, گھر میں رہیں, اسی مال سے خریدے ہوئے کپڑے پہنیں, اسی مال کا لقمہ کھائیں, اسی مال کی دی ہوئی سواری میں گھوما پھرا کریں, اسلامی شریعت آپ کو مجھ کو بتاتی ہے کہ یہ مال میرے اور آپ کے دلوں کو سخت کر دیتا ہے, اور کچھ ایسے سخت کر دیتا ہے کہ ایک طرف تو وہ دنیا والوں پہ ترس کھانے کے قابل نہیں رہ جاتا, اور دوسری طرف قرآن و سنت کی تعلیمات سے جو واضح نصیحت آتی ہے, رب کا خوف جو دل میں پیدا ہونا چاہیے اس اثر کو قبول کرنے سے بھی محروم کر دیا جاتا ہے. دلوں کی سختی اس دنیا کے اندر بڑا سخت عذاب ہے. حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ کہا کرتے تھے, حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ کہا کرتے تھے کہ اس دنیا کے اندر بندے کو اللہ تعالی دلوں کی سختی سے زیادہ بڑا کوئی عذاب نہیں دے سکتے, نہیں دیتے مطلب یہ کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس دنیا میں دیا جانے والا سب سے سخت جو عذاب ہوتا ہے وہ کیا ہے, وہ عذاب یہی کہ ایک بندے کا دل سخت کر دیا جائے. میرے بھائیوں مال حرام دلوں کی سختی کی بہت بنیادی وجہ ہے, مال حرام دلوں کے سخت ہونے کی بہت بنیادی وجہ ہے. اپنی زندگی کے اندر حلال لقمے کی قدر و قیمت پہچانو. امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کے پاس ایک شخص آیا, کہنے لگا امام دل بڑا سخت ہے, کتنی ہی نواز و نصیحت کی باتیں سنتا ہوں اثر قبول نہیں کرتا, دل بڑا سخت ہے. امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ نے کہا جاؤ جا کر اپنا لقمہ پاک کرو, رزق حلال کھانے کی کوشش کرو. وہ شخص امام احمد کے علاوہ اور دو علماء کے پاس گیا اور جا کر ان سے بھی یہی سوال پوچھا, تو ان دونوں نے اس سے کہا کہ کام کرو تم اللہ تعالیٰ کا خوب ذکر کرو. جواب مختلف تھا. امام احمد نے یہ کہا کہ تم دل کو جو ہے دلوں کی سختی ختم کرنے کے لیے رزق حلال کی فکر میں لگ جاؤ, لیکن ان دونوں نے کہا تم اللہ کے ذکر میں لگ جاؤ. تو اس آدمی نے کہا آپ سے پہلے میں نے امام احمد سے پوچھا تو انہوں نے ذکر کا تذکرہ نہیں کیا, انہوں نے رزق حلال کمانے کی طرف توجہ دلائی. ان دونوں اہل علم نے کہا کہ امام احمد بن حنبل نے جو بات کہی ہے وہ بات ہماری بات سے پہلے ہے, یعنی امام احمد کی بات بنیاد ہے, پہلے رزق حلال کماؤ, پہلے حلال لقمہ کھاؤ, پھر اس کے بعد اللہ کے ذکر میں لگ جاؤ, تبھی تمہیں تمہارے دل کی نرمی واپس ملے گی.
میرے بھائی اور رزق حلال دلوں کو سخت کر دیتا ہے. آج آپ سوچیں لوگ ایسے ایسے ظلم, ایسے جبر, ایسی ناانصافی اور ایسے جور و ستم کے پہاڑ لوگوں پہ توڑتے ہیں. آدمی سوچتا ہے کہ ان کے دلوں, ان کے اندر دل نہیں ہے, دل لیکن یہ پتھر سے زیادہ سخت ہو چکے ہیں. اس لیے کہ جو لقمہ جاتا ہے وہ اپنا اثر پیچھے چھوڑ کر جاتا ہے. یہ ناممکن ہے کہ ایک آدمی حرام لقمہ کھائے اور اس کا اثر اس کے نفس پر نہ ہو. حاضرین گرامی, لقمہ حلال کے سلسلے میں یہ بات بھی آپ یاد رکھیں کہ اسلامی شریعت مجھ کو اور آپ کو یہ بھی بتلاتی ہے کہ جس آدمی کو حلال لقمہ نصیب نہیں ہوتا نا, پھر اس آدمی کو شیطان کے لیے اس آدمی کو بہکانا بہت آسان ہو جاتا ہے. سفیان ثوری رحمۃ اللہ علیہ کے ایک شاگرد ہیں یوسف ابن اسبات, یوسف ابن اسبات, انہوں نے ایک بات ایک مرتبہ کہی, کہا کہ دیکھو جب کوئی بندہ, کوئی نوجوان عبادت گزار ہو جاتا ہے, پورا عبادت گزار نوجوان ہو جاتا ہے, تو شیطان اپنے چیلوں کو بھیجتا ہے, کہتا ہے دیکھو یہ عبادت گزار ہو گیا ہے, ذرا جا کر دیکھو کہ اس کا لقمہ حلال کا ہے کہ حرام کا ہے. اگر اس کے چیلے واپس آ کر خبر دیتے ہیں کہ یہ آدمی عبادت گزار تو ہو چکا ہے لیکن اس کا لقمہ حرام کا ہے, تو شیطان کہتا ہے کہ تب اس کی فکر مت کرو, اس کا حرام لقمہ ہی ہمارا کام خود بخود کر دے گا. میرے بھائیوں میں بتانا کیا چاہتا ہوں, حرام لقمے کے جو غلط اثرات ہوتے ہیں ان کو پہچانو اور حلال لقمے کی قدر کرو, حلال لقمے کی قدر کرو. تمہیں اندازہ نہیں ہے کہ حلال لقمہ کتنا خیر, کتنی برکت زندگی کے اندر لاتا ہے. ایک دو واقعات کی طرف اشارہ کر دوں بچے کچھ وقت کے اندر, تاکہ ہم اور آپ اس حلال لقمے کی, کسب حلال کی, حلال کمائی کی اہمیت کو سمجھ سکیں. بھائیوں آپ جانتے ہیں حضرت عبداللہ ابن مبارک رحمۃ اللہ علیہ کو, عبداللہ ابن مبارک رحمۃ اللہ علیہ سن 181 ہجری میں ان کا انتقال ہوا. امت کے جلیل القدر عالم ہیں اور ایسے عالم ہیں کہ ان کے بارے میں اہل علم نے لکھا ہے کہ جمعت فیہ خصال الخیر کلھا, کہ خیر کی جتنی نیک کام ہو سکتے تھے ساری خوبیاں اللہ تعالیٰ نے اس بندے کے اندر اکٹھا کر دی تھی. وہ جہاد بھی کرتے تھے, وہ استاذ بھی تھے, محدث بھی تھے, فقی بھی تھے, وہ آپ دیکھتے جائیں خیر, عبادت گزار, زاہد آدمی, آپ جو خوبی دیکھنا چاہیں, جمعت فیہ خصال الخیر کل, تمام خوبیاں ان کے اندر اکٹھا کر دی گئی تھیں. یہ عبداللہ ابن مبارک رحمۃ اللہ علیہ, ان کے والد مبارک, ان کی زندگی کا واقعہ, ان کی زندگی کا واقعہ لوگوں نے نقل کیا, ان کی سوانح لکھنے والوں نے نقل کیا, کہا کہ حضرت مبارک رحمۃ اللہ علیہ ایک غریب آدمی تھے, ایک کسان کے پاس ایک انار کے باغیچے میں کام کیا کرتے تھے. اسی حالت میں انار کے باغیچے میں اس کا مالک ایک مدت کے بعد آیا تو اس نے مبارک رحمۃ اللہ علیہ سے کہا کہ جاؤ میرے باغ, میرے باغ سے کچھ میٹھے انار توڑ کے لاؤ. انار توڑ کر لائے, پیش کر دیا, انار پیش کر دیا, انار کھانے کے لیے اس نے توڑا, دیکھا وہ کھٹا نکلا, کہا کہ یہ کیا, یہ تو کھٹا نکلا, جاؤ دوسرا انار لے کے آؤ, میٹھا لے کر آنا. وہ گئے دوبارہ جا کر درخت سے لے کر آئے, انار دوبارہ کھٹا نکلا. وہ مالک غصہ ہوا, کہنے لگا مبارک رحمۃ اللہ علیہ سے, کہنے لگا تم اتنے سال سے اس باغیچے میں کام کرتے ہو, تمہیں آج تک یہ نہیں پتا کہ اس باغیچے میں کون سا انار میٹھا ہے, کون سا انار کھٹا ہے. ڈانٹنے ڈپٹنے لگا. انہوں نے بڑے ادب سے کہا کہ مالک معاملہ یہ ہے کہ میں نے آپ کے پاس نوکری, آپ کے پاس نوکری میں نے باغ کی حفاظت کے لیے کی ہے, تو میں نے صرف باغ کی حفاظت کی ہے, آج تک میں نے کوئی انار کھایا نہیں ہے کہ جس سے مجھے پتا چلے کہ کس درخت کا انار میٹھا ہے اور کس درخت کا انار کھٹا ہے. اس کو تعجب ہوا, اس نے معلوم کیا تو لوگوں نے بتایا کہ ہاں یہ آدمی کبھی کسی انار کو کھاتے ہوئے دیکھا نہیں گیا, دیکھا گیا. اس مالک نے متاثر ہو کر اپنے اکلوتی بیٹی کو مبارک رحمت اللہ علیہ سے بیاہ دیا. اہل علم نے لکھا ہے اسی باپ سے اور اسی ماں کے بطن سے حضرت عبداللہ ابن مبارک رحمت اللہ علیہ جیسے لوگ پیدا ہوئے. حلال لقمہ آپ کے اولاد کی توفیق کا سبب بنے گی, آپ کے اولاد کے اندر خیر و برکت لانے کا سبب بنے گی. آپ نے امام بخاری رحمت اللہ علیہ کا نام سنا ہے, امام بخاری رحمت اللہ علیہ کی زندگی آپ نے پڑھی ہے, آپ نے سنی ہے. امام بخاری رحمت اللہ علیہ کے والد اسماعیل, اس لیے کہ محمد بن اسماعیل ہیں, اسماعیل جن کی کنیت ابو الحسن تھی, ان کے انتقال کا وقت قریب آیا, ان کے انتقال کا وقت قریب آیا, لوگ ملنے کے لیے گئے تو انہوں نے ایک بات کہی کہ دیکھو میں نے اپنی پوری زندگی میں حرام تو حرام, مشتبہ درہم کو بھی اپنے گھر کے اندر آنے نہیں دیا, شبہ والے درہم کو بھی میں نے اپنے گھر کے اندر آنے نہیں دیا. بھائیو
باپ جب کمائی کے سلسلے میں اتنی احتیاط کرتا ہے تب گھر میں جا کر ایسی اولاد پنپتی ہے, پروان چڑھتی ہے, ایسی اولاد جنم لیتی ہے. میرے بھائیوں, جو پیغام مجھے دینا ہے وہ بس یہی ہے کہ حلال لقمے کی اہمیت کو پہچانو, محنت کی کھاؤ, روزی روٹی محنت کی کھاؤ, محنت کی کمائی کھاؤ, ناجائز لقمے کی طرف سے ذرا برابر بھی غفلت نہ برتو, اپنے آپ کو ناجائز لقمے سے بچاؤ, حلال روزی روٹی کماؤ. بھائیوں, میرا وقت ختم ہوا, میں اپنی بات کو ختم کرتے ہوئے آپ حضرات کے سامنے اللہ تعالیٰ کے سے یہی دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو رزق حلال نصیب فرمائیں, محنت کی روزی روٹی کمانے کی توفیق عطا فرمائیں, کسی بھی طریقے سے حرام لقمہ ہمارے پیٹ تک نہ جائے, اس کی حفاظت کرنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائیں. اللہ تعالیٰ جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے, اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے. آمین. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.